جماعت اسلامی کے فلاحی ادارے الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام الخدمت میڈیکل کمپلیکس محلہ اقبال نگر میں میاں ارشد جاوید امیر جماعت اسلامی ٹوبہ شہر کی زیر صدارت 40 معذور افراد میں فری ویل چیئر تقسیم کرنے کے لیے پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ آئیے دیکھتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے شہزاد انور کی یہ رپورٹ۔ جماعت اسلامی ٹوبہ ٹیک سنگھ کے فلاحی ادارہ الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام الخدمت میڈیکل کمپلیکس محلہ اقبال نگر میں میاں ارشد جاوید امید وارسوائی اسمبلی امیر جماعت اسلامی ٹوبہ شہر کی زیر صدارت 40 افراد میں ویل چیئر تقسیم کرنے کے لیے پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر مہمان خصوصی میاں عرف ظاہر صاحب کا ناظم ممبر واٹر بورڈ پنجاب نے الخدمت فاؤنڈیشن کی سماجی اور فلاحی کاموں کی تعریف کرتے ہوئے کہا۔ جماعت اسلامی کا فلاحی ادارہ الخدمت فاؤنڈیشن عوام کی خدمت کے لیے مصروف عمر ہے اور الحمدللہ آج ہم نے معذور 40 افراد کے لیے ویل چیئرز تقسیم کی گئی ہیں اور میں شکر گزار ہوں ڈونرز کا جنہوں نے ہمارے ساتھ یہ تعاون کیا اور معذور افراد بھی ویل چیئر پر بیٹھ کر باہر پھر سکیں گے اور اپنے گھر والوں کا بوجھ جو ہے وہ ہلکا کر سکیں گے۔ اس موقع پر میں تمام احباب کا شکر گزار ہوں اور میڈیا کے لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اس تقریب کو کوریج کی۔ اور یہ دکھ انسانیت کی خدمت ہمارا لسو لین ہے اور ہم سب کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا کا اصول ہے۔ الخدمت کے تمام ممبران کا شکر گزار ہوں جنہوں نے معذور افراد میں ویل چیئر تقسیم کرنے کا وعدہ پورا کیا۔ اس موقع پر رانا تصیف اور رحمان چیف آفیسر ولدیہ ٹوبہ، کیپٹن ڈاکٹر مقبول احمد صدر الخدمت فاؤنڈیشن ضلع ٹوبہ، میاں عرف حسین امیر زون ٹوبہ، ثناء اللہ مفتی صدر الخدمت فاؤنڈیشن تحصیل ٹوبہ، میاں وکیل احمد جنرل سیکرٹری جماعت اسلامی ٹوبہ حافظ عبدالشکور صدر جے آئی یوتھ ٹوبہ اور ملک وسیم اکرم و دیگر عہدیداران بھی موجود تھے۔